बिस्मिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मियाँ जावेद अली मेरा नाम है और मैंने ग्रेजुएशन की है गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से, और इस दौरान मैं कायद आज़म स्काउट रहा हूँ, जो कि मैंने 69 में ढाका में जमहूरी जो थी वो अटेंड की, मुझे ये एजाज़ हासिल है। उसके साथ साथ क्रिकेट से वाबस्तगी मेरी बहुत ज़्यादा बहुत क्लोज़ रही है। मैं साबिका फ़र्स्ट क्लास क्रिकेटर रहा हूँ, साबिका फ़र्स्ट क्लास कप्तान रहा हूँ। मैंने लाहौर, पंजाब, पाकिस्तान यूनिवर्सिटीज़ को प्रेजेंट किया है। उसके बाद फिर मैंने लाहौर सिटी क्रिकेट एसोसिएशन का इलेक्शन लड़ा और मैं वहाँ पर फर्स्ट टाइम नायब सदर बना, यंगेस्ट नायब सदर इन द वर्ल्ड। उसके बाद फिर मुख्तलिफ जो इलेक्शन है हमारे लाहौर सिटी क्रिकेट एसोसिएशन के, वो मैंने कॉन्टेस्ट किए और 28 साल मैंने लाहौर रीजन क्रिकेट एसोसिएशन को मैंने सर्व किया मुख्तलिफ ओहदों पर। और अल्लाह के फजल से मुझे ये एजाज़ है कि मैंने यहाँ पर लाहौर में PCO टेस्ट मैच कराए, वनडे मैचेस कराए। इनके साथ साथ मैंने यहाँ पर 87 का वर्ल्ड कप ऑर्गेनाइज़ किया और उसके साथ साथ 96 का वर्ल्ड कप भी मैंने ऑर्गेनाइज़ किया। और इस दौरान मैंने सियासत में भी कदम रखा, सियासत भी की, और मैं मेरे कज़न मियाँ अमरीर साहब जो इचरा से इलेक्शन लड़ते थे उनको ज्वाइन किया, उनके लिए एज वर्कर की हैसियत से काम किया। और उसके बाद फिर मैंने अपना पहला इलेक्शन जो है वो 91 में काउंसलर का इलेक्शन लड़ा। उसके बाद फिर मैंने 98 में काउंसलर का इलेक्शन लड़ा। उसके बाद फिर 2001 में टाउन नायब नाज़िम का इलेक्शन लड़ा। फिर 2005 में मैंने टाउन नाज़िम समनाबाद का इलेक्शन लड़ा और 9 साल मैं लाहौर में टाउन नाज़िम रहा। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री जो है, इसकी हमारी जो फर्म है विक्ट्री हार्डवेयर मार्ट, जो कि 1932 से कायम है और ये मेरे वालिद साहब ने बनाई। उसके बाद भाई अब ये मेरे पास है, जिसका मैं चीफ एग्जीक्यूटिव हूँ। ये पिछले 45 साल से मेंबर है लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की। लेकिन मैंने जैसे कि आपको पहले बताया कि मेरी जो मसरूफियात थी वो सियासत में रही। मैं आजकल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब का प्रेसिडेंट हूँ, इंसाफ बिजनेस फोरम का और स्पोर्ट्स एंड कल्चर फेडरेशन का। उसमें भी अल्लाह के फजल से 4 दफ़ा इमरान खान टैलेंट एंड फास्ट बॉलर जो है वो ट्रायल लिए हैं, और जो कि इससे पहले अभी जो मैंने 2 हफ्ते पहले ट्रायल वो मैंने खुद लिए, मेरे साथ शोएब अख्तर ने लिए और रज़ाक मेरे साथ था। इससे पहले फाइनल ट्रायल्स के लिए इमरान खान साहब खुद तशरीफ लाते रहे और उन्होंने ही यहाँ पर मूसा खान को भी सिलेक्ट किया, शहरी अफरीदी को भी सिलेक्ट किया, और उसके साथ साथ लास्ट शाहीन शाह अफरीदी को भी इमरान खान साहब ने सिलेक्ट किया और आज वो पाकिस्तान टीम का हिस्सा है। तो बताने का मकसद ये था कि मेरी मसरूफियत उस तरफ इतनी थी कि लाहौर चैम्बर की सियासत की तरफ मेरा ध्यान नहीं गया। एक दिन इत्तेफाक की बात है कि मेरे दोस्त से उनका कोई मसला था, काम था, तो मैं उनके साथ वहाँ गया। जब मैं गेट पर जाता हूँ तो मैं क्या देखता हूँ कि वहाँ पर कुछ लोग, अब हमारे जो ताजिर राज तलक थे उनमें से 2, 4, 5 ब्रांडथ रोड के भी थे जिनको मैं ज़ाती तौर पर जानता हूँ। तो मैं गया तो उसने बना जो गार्ड था उसने दरवाज़ा खोल दिया। मैंने गाड़ी वापस की, पीछे आया, मैंने पूछा, मैं कहा भैया आप क्यों यहाँ खड़े? आप कहते जी हम भी ये चैम्बर के मेंबर हैं, ये हमारे कार्ड हैं, हम सालाना फीस हर साल देते हैं, लेकिन हम क्योंकि मोटरसाइकिल पर आए हैं, हम पैदल आए हैं, लिहाजा हम बाहर खड़े हैं, आप गाड़ी में आए हैं तो आप जनाब अंदर चले गए। मैंने उसी वक्त उस गार्ड का मैं कहा इन सबको अंदर आने दो, बताऊँ। जब अंदर गया तो वहाँ माहौल ही कुछ और था। वो तो ऐसा जैसे कि आप कोई फिरौनों की बस्ती में आ गए हैं। वहाँ पर बहुत पुराने अच्छी तरह जानने वाले दोस्त अहबाब भी इस तरह मिले कि जैसे मुझे जानते ही नहीं।
ہاتھ ملانا تو درکنار، انہوں نے دور سے ہی شیک اپنا ہلایا اور اپنے لیفٹ رائٹ میں چلے گئے. میں وہ ماحول دیکھ کر تو سیکٹری صاحب تھے ان کے پاس گیا. میں کہ بھائی یہ کیا ہے یہاں پر؟ میں تو بڑا حیران ہو گیا ہوں، آج یہاں پر ہوں، میں 40 سال سے ممبر ہوں، لیکن بھائی یہاں کہتے ہیں جی بس ٹھیک ہے جی آپ کام بتائیں. میں کام تو یہ میرے دوست کا ہے اور جنرل کام ہے، جن سے کرا کے جاؤں گا. تو اس کے بعد پھر میں نے واپس آ کے 2200 سے بات کی. انہوں نے کہا جی وہ تو فرعونوں سے بھی بڑھ کے وہاں پر ماحول ہے، اور وہ کسی کو خاطر میں لاتے نہیں، خصوصی طور پر خاص طور پر جو ہمارا ٹریڈرز ہے، جو ایسوسیٹ کلاس کا ممبر ہے، اسے تو بالکل کچھ بھی نہیں سمجھتے. کوئی ان کا کام کرنے کو تیار نہیں وہاں پر، کوئی ان کی بات سننے کو تیار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں جی کیونکہ یہ امپورٹرز ہیں، ان کو خود ضرورت ہے اس لیے یہ ممبر بنے ہیں، تو اس لہٰذا کوئی ایسا مسئلہ نہیں کہ ہم ان کے جو ہے کام. میں نے پھر آج سے 5 سال پہلے کی بات ہے، اس وقت میں نے ٹھانی کہ ان کو رائے راست پر لانا ہے. ان کو بتانا ہے کہ سب سے پہلے انسانیت اور حقوق العباد کے حوالے سے انسانوں میں کوئی تفریق نہیں ہے، کوئی تمیز نہیں ہے، چاہے کوئی بلینئر ہے یا ٹریلر ہے یا ٹریڈرز ہے، ہر ایک کی عزت و تکریم جو ہے وہ سیم ہے. جس طرح جب نماز میں آپ کھڑے ہوتے ہیں تو محمود و یاز ایک لائن میں کھڑے ہو جاتے ہیں، اس طرح جو ٹریڈرز ہمارے ہیں، ہمارے بھائی، وہ بھی کسی سے کم نہیں ہیں. تو یہ جو ہماری جدوجہد ہے، یہ جو لاہور بزنس فرنٹ کے حوالے سے امجد چوئی صاحب جو ہمارے چیئرمین ہیں، اپنا اس میں پریزیڈنٹ ہمارے راجہ حسن اختر صاحب ہیں، اور اس کے روح رواں میں سمجھتا ہوں جو ہے، جو اسی ممبر رہ چکے ہیں، جن کے ساتھ میں نے بات کی یہاں برانڈ روڈ ہیں، سردار عثمان صاحب. انہوں نے کہا میں نے تو ان کی وجہ سے، میں ایگزیکٹو ممبر تھا تو میں نے یہ چھوڑا، اور چھوڑ کے میں ان کے خلاف جہاد کر رہا ہوں. تو میں نے ان کو کہا میں آپ کے ساتھ ہوں، اس کے لیے ہمیں جہاں تک جو بھی کوشش جد و جہد اور تھک محنت کریں گے انشاءاللہ تعالی، اور حق سچ کا بول انشاءاللہ بالا ہوگا. اور یہاں پر یہ جو چیمبر ہے، چیمبر فار آل، کوئی تفریق، کوئی تمیز نہیں ہوگی، کوئی ایسوسیٹ کلاس، کوئی کارپوریٹ کلاس، ایک ہی کلاس ہوگی، وہ ہوگی ممبر کلاس، وہ ہوگی تاجر کلاس، اور اس کے تحت انشاءاللہ تعالی اس چیمبر کو چلایا جائے گا. اس کے لیے ہم جدوجہد کر رہے ہیں، اور اللہ کے فضل سے، اللہ کی مہربانی سے اس وقت جو ہوا چلی ہے، جو ہوا چل پڑی ہے، بہت بڑی تبدیلی انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے. 24 سپٹمبر کو طلوع ہونے والا جو سورج ہے، وہ انشاءاللہ تعالی لاہور بزنس فرنٹ کے جو ہمارے امیدواران ہیں ان کی کامیابی کامرانی لائے گا. ابھی ہم یہاں پر اقتدار میں نہیں ہیں، لیکن یہ اعزاز ہے ایل پی ایف کو کہ اس نے یہاں پر چائنا ویزے کی مد میں جس سے 40,000 20,000 10,000 لیتے تھے، 2500 روپیہ فیس کروائی ہے. یہ اعزاز ایل بی ایف کو ہے. اس کے بعد یہ رجسٹریشن فیس کے لیے بھی کسی سے 20,000 10,000 لیتے تھے، وہ بھی کروا کے 1,300 اور 3600 کروائی ہے. یہ بھی اعزاز جو ہے ہمیں ہے، یہ رولنگ پارٹی نے نہیں کیا. اس کے لیے ہم نے احتجاج کیا ہے، اس کے لیے ہم نے باقاعدہ فلیکسیں وہاں پر لگائی اور وہاں پر باقاعدہ پیرا دیا کہ اس سے بڑھ کے آپ فیس نہیں لے سکتے. انشاءاللہ تعالی 24 سپٹمبر کو دیکھیں گے کہ ایک بہت بڑی تبدیلی یہاں پر رونما ہوگی. جس طرح کہ یہاں پر اس سے پہلے حکمران ٹولہ جو 25-30 سال بیٹھا رہا اور فرینڈلی اپوزیشن جس نے بنائی ہوئی تھی، اسی طرح یہ اس چیمبر میں بھی جو اکرما پروری اور جو خاص زمانہ قبضہ اور دادا پوتا کی سیاست ہو رہی ہے، اس کے علاوہ ان کو کوئی اور نظر نہیں آتا. تو انشاءاللہ تعالی یہ ان کو اس دن یہ لاہور چیمبر سے ایسی شکست سے فاش دی جائے گی انشاءاللہ تعالی. میں اپنے لاہور کی تاجر برادری کو، جو کہ کسی بھی ملک کے لیے معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے، ان سے میری اپیل ہے، آپ اپنے حقوق چاہتے ہیں، آپ اپنا حق چاہتے ہیں، آپ کے ساتھ جس طرح ناجائز ہو رہا ہے انکم ٹیکس کے حوالے سے، کسٹم کے حوالے سے، آئی پی آر کے حوالے سے، تو پھر ایل پی ایف کا ساتھ دیں، ایل پی ایف کے امیدواروں کو کامیاب کرائیں. انشاءاللہ تعالی آپ کے جو مسائل ہیں
وہ آپ کی دلیز پر حل ہوں گے. اس کے لیے آپ کو چیمبر بھی آنے کی ضرورت نہیں پڑے گی.